أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العلي العظيم. آپ تمام حضرات کی خدمت میں صمیم قلب سے تہنیت اور تبریک. تہنیت روز ولادت نور عصر صاحب الزمان امید جہان بلکہ امید مشیت حضرت حجت ابن الحسن العسکری علیہ الصلاۃ والسلام وعدہ حق الہی وعدہ مقام ختم نبوت وعدے تمام انبیاء و مرسلین حضرت امام مہدی آخر الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف وسهل مخرجہ المنیف کی ولادت, آپ کے وجود مبارک و مقدس, آپ کے ظہور, آپ کی حکومت اور آپ کے تعلق سے مختلف عناوین ایسے ہیں جن پر طول تاریخ میں علماء نے بہت کچھ لکھا ہے. فی الجملہ یا بالجملہ میں یہ اکثر کہتا رہتا ہوں کہ عقیدے, ظہور حضرت مہدی علیہ السلام امت اسلامیہ کا اجماعی عقیدہ ہے. کچھ لوگ, یعنی شاذ و نادر ہی کہہ سکتے ہیں, کچھ لوگ ایسے ہیں چاہے وہ مشہور ہو گئے ہوں کسی بھی اعتبار سے, لیکن اجماع کے مقابلے میں جو آئے گا وہ شاذ کہلائے گا, نادر کہلائے گا. کچھ لوگ ایسے ہیں جو نزول حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی انکار کرتے ہیں اور ظہور حضرت حجت علیہ السلام کا بھی انکار کرتے ہیں. مسلمانوں میں مسلمان ایسے علماء ہیں, ایسے دانشور ہیں, ان کے اپنے اجتہادات ہیں, ان کی اپنی رائے ہیں, لیکن ان انفرادی اور استثنائی رائیوں سے ہٹ کر جو اجماعی صورتحال ہے جس پر پوری امت کا
اجماع ہے، اتفاق ہے، اتحاد ہے، وہ یہی ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وعدہ فرمایا ہے کہ جب پوری دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی، اس وقت ایک وارث مقام ختم نبوت، ایک ولی اللہ العظم، ایک جان رسول جو ذریت حضرت بتول سے ہوگا وہ ظہور فرمائے گا اور اس دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا، عدل و انصاف کی حکومت قائم کرے گا۔ یہ وعدہ سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، مژدہ ہے خصوصی ان حضرات کے لیے جو اس وعدہ مقام ختم نبوت پر یقین رکھتے ہیں۔ جو یقین نہیں رکھتے، میں نے اکثر عرض کیا ہے کہ بے یقینی ایک مرض قلبی ہے جو علاج کی مقتضی ہے، بے یقینی علاج کی مقتضی ہے۔ اگر دل مریض ہے تو اس دل کا علاج ہونا چاہیے، علاج الگ ہے اور علمی دلائل کی بات الگ ہے۔ پھر جب علمی دلائل کی بات ہوتی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہر علم کے اپنے اپنے انداز استدلال ہوتے ہیں۔ جس طریقے سے کسی حقیقت پر آپ فزکس میں استدلال قائم کرتے ہیں، بالکل اسی طریقے سے آپ لا میں استدلال نہیں کرتے ہیں، اور جب لا میں جس طریقے سے آپ آرگومنٹس کرتے ہیں اسی طریقے سے آپ فزکس اور کیمسٹری اور نیچرل سائنسز میں نہیں کرتے ہیں۔ ہر علم اور ہر سائنس کی، ہر ڈسپلن آف نالج کی اپنی اپنی ضرورت ہوتی ہے، اس کے اپنے قواعد ہوتے ہیں، اس کا اپنا فریم آف ریفرنس ہوتا ہے، اس کا اپنا ڈھانچہ ہوتا ہے۔ دین اور دینیات، الہیات، ما بعد الطبیعیات، اس کی بھی اپنی دنیا ہے، دینیات کی اپنی دنیا ہے۔ یہاں پر میں ایک جملہ ضرور عرض کروں گا، کسی مغربی مفکر نے کہیں پر یہ ترکیب استعمال کی ہے کہ نائٹ اسکائی تھیولوجی، طنز کیا ہے۔ میں عرض کرتا ہوں اسلام نے نائٹ اسکائی تھیولوجی نہیں پیش کی ہے، ڈے اسکائی تھیولوجی پیش کی ہے۔ کیا فرق ہے دونوں میں؟ ذرا اس پر میں توجہ دلا دوں۔ نائٹ اسکائی تھیولوجی کے معنی یہ ہیں، نائٹ اسکائی تب کہتے ہیں کہ جب صورتحال یہ ہو کہ ہیں کواکب کچھ، نظر آتے ہیں کچھ، یہ جو سیلیسٹریل باڈیز ہیں، یہ جو اس کاسموس میں، اس فضا میں جو سیلیسٹریل باڈیز ہیں، جو آسمانی اجرام ہیں، اجرام فلکیہ، سورج، چاند، ستارے، یہ جو ستارے ہیں اور سیارے ہیں، ان کی حقیقت معلوم ہے آج سائنسی طور پر، اسکول کے بچے جانتے ہیں، یہ بہت بڑی بڑی حقیقتیں ہیں، ان کا سائز اور ان کی اندر کی حقیقت۔ لیکن یہ رات کے وقت نظر کتنے چھوٹے آتے ہیں، کتنے چھوٹے چھوٹے ستارے نظر آتے ہیں، بچہ ہو یا بوڑھا، ہر ایک کی آنکھ کو ستارہ تو بہت چھوٹا سا نظر آتا ہے۔ ہے وہ کتنا بڑا اور کتنے فاصلے پر ہے، کتنے لائٹ ایئرس کے فاصلے پر ہے۔ چونکہ وہ چیز بہت بڑی ہے مگر ہمیں بہت چھوٹی سی نظر آ رہی ہے، صاف نہیں نظر آ رہی، اس کی حقیقت روشن نہیں ہے رات کے وقت، اور یہ تو دور کی
روشن چیزیں اپنی روشنی کی قوت سے چھوٹی ہی سے ہی مگر نظر آ جاتی ہیں، مگر رات کے وقت قریب کی چیز بالکل نظر نہیں آتی، اپنے قدموں کے نیچے کی زمین نظر نہیں آتی، چونکہ رات ہر چیز کو ڈھانپ دیتی ہے اور حقیقتوں کو چھپا دیتی ہے، اور حقیقتیں کچھ کی کچھ نظر آتی ہیں۔ اس لیے نائٹ اسکائی تھیولوجی کے معنی یہ ہوئے کہ وہ تھیولوجی، وہ دینیات جو حقیقتوں کو برعکس دکھائے، ہو کچھ اور دکھائے کچھ، بتائے کچھ، سمجھائے کچھ اور۔ اسلام ڈے اسکائی تھیولوجی ہے، نائٹ اسکائی تھیولوجی نہیں۔ دن کے وقت جس طرح دن کی روشنی میں زمین جیسی ہے ویسی ہی نظر آتی ہے، حقیقتیں جیسی ہیں ویسی ہی نظر آتی ہیں، اسی طرح اسلام وہ دین ہے، وہ منطق وحی لے کر آیا ہے، وہ انسان کے لیے فکر کی روشنی لے کر آیا ہے، وہ علم کی روشنی لے کر آیا ہے کہ اس نے انسان کو جو چیز جیسی ہے ویسی ہی دکھائی ہے، جو چیز جیسی ہے ویسی ہی دیکھنے کی مشق کرائی ہے، جو چیز جس عالم میں جیسی ہے اسلام کی روشنی میں وہ چیز اس عالم میں ویسی ہی نظر آتی ہے۔ تو اسلام نائٹ اسکائی تھیولوجی نہیں، ڈے اسکائی تھیولوجی ہے، لیکن بہرحال تھیولوجی ہے، تھیولوجی تھیولوجی ہوتی ہے، اپسٹیمولوجی اپسٹیمولوجی ہوتی ہے، آنٹولوجی آنٹولوجی ہوتی ہے، جغرافی کے ایشوز زمین سے متعلق ہیں، آپ ان کی روشنی میں اسپیس جیومیٹری کے مسائل تو حل نہیں کر سکتے، اسپیس اسٹڈیز الگ ہیں، ان کی روشنی میں آپ زمین کی تہوں کے مسائل تو حل نہیں کر سکتے۔ ہر ڈسپلن آف نالج، ہر برانچ آف نالج کے اپنے فریم آف ریفرنس ہیں، دین کا اپنا فریم آف ریفرنس ہے، اس دین کے اندر جو حقیقتیں بیان کی گئی ہیں ان کو اسی فریم آف ریفرنس میں اسی طرح سے ڈسکور کرنے اور ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے۔ تو جو مسئلہ حضرت امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام ہے، ظاہر ہے سب سے پہلے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ عموماً یہ سوال ہوتا ہے کہ اس قدر جو لوگ یقین رکھتے ہیں وہ بھی ہم سے اکثر پوچھتے ہیں کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا قرآن میں ذکر کیوں نہیں ہے، اور ہے تو کہاں ہے؟ ایک جملہ عرض کر رہا ہوں، اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ جتنے بھی اہل قرآن ہیں، اہل حدیث ہیں، جتنے بھی مسلمین اور مؤمنین ہیں، وہ اس بات پہ غور کریں کہ توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام میں حضرت عیسیٰ کی آمد کی بھی پیشین گوئی تھی، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی بھی پیشین گوئی تھی۔ کس طرح سے تھی، کن استعاروں میں تھی، کن اسالیب میں تھی، کس طرح سے اشارات تھے، کیا ہر شخص سمجھ سکتا ہے، یا جو علم تورات رکھتے ہیں وہ سمجھتے تھے؟ جس طریقے سے تمام صحف انبیاء اور کتب انبیاء میں ہمارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کی خوشخبریاں موجود تھیں، لیکن خود ان انبیاء کی امت والے، ان کتابوں کو پڑھنے والے اس کو اچھی طرح سمجھ نہیں پاتے تھے، یہ وہ ایک الگ قضیہ، جو سمجھتے تھے اور سمجھ کے چھپاتے تھے ان کا مسئلہ تو الگ ہے، لیکن سمجھ بھی نہیں پاتے تھے، چونکہ مستقبل کے حقیقتوں کی پیشین گوئی کا اسلوب الگ ہوتا ہے، وہاں استعارے ہوتے ہیں، مجازات ہوتے ہیں، اشارات ہوتے ہیں۔ اس سے ملتا جلتا قضیہ میں عرض کروں، جس طرح توریت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تشریف آوری کی بھی پیشین گوئی تھی، اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کی بھی پیشین گوئی تھی، جناب اسماعیل
علی نبینا و علیہ السلام کی نسل مبارک سے ہونے والے ائمہ کی بھی پیشین گوئی تھی اور ہے آج تک, وہ آیت موجود ہے تورات میں موجود اس وقت بھی. لیکن وہ الفاظ, وہ متن, وہ تعبیریں, وہ اسلوب بیان تشریح و تفسیر کا مقتضی ہے کہ اس کی تفسیر کی جائے, تشریح کی جائے, جو علم رکھتے ہیں کتاب کا سچا ان سے حاصل کیا جائے. بالکل اسی طریقے سے قرآن مجید میں بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیام قیامت تک ہونے والے بہت سے امور کی پیشین گوئیاں ہیں, ایک دو تھوڑی, اور ان پیشین گوئیوں میں جو اشارات ہیں یا جو لباس مجازی تعبیرات میں, استعارات میں, اشارات میں جو باتیں بیان کی گئیں, اس میں ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام بھی ہے, ائمہ اطہار کی بھی ولایت اور امامت کا ذکر ہے, اور حضرت مہدی آخر الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی بھی آمد کا, ظہور کا, غیبت کا, ہر چیز کا تذکرہ موجود ہے قرآن مجید میں, بشرطے کہ ان علوم سے فائدہ اٹھایا جائے, ان بیانات سے استفادہ کیا جائے جو ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام نے یا ان اصحاب نے بیان کیے ہیں جو واقعاً بیانات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امانت دار تھے, جنہوں نے حضور کے بیانات میں خیانت نہیں کی, ان سے استفادہ کیا جائے. چنانچہ آپ اگر تحقیق کا ذوق رکھتے ہوں تو دیکھیں کہ کتنے علماء اہل سنت ہیں, جید علماء, جنہوں نے مستقل رسالے لکھے ہیں, مستقل کتابیں لکھی ہیں حضرت امام مہدی عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے بارے میں, ان احادیث کو جمع کر کے جو حدیثیں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے وارد ہوئی ہیں. تو یہ موضوع انکار کا موضوع نہیں, یقین کا موضوع ہے اور تحقیق کا موضوع ہے, بہت وسیع موضوع ہے. قرآن مجید میں جہاں جہاں اشارات میں, میں اس سے قبل حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے تعلق سے کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں منبروں پر کہ جب کوئی پوچھے کہ قرآن مجید میں علی کا نام کیوں نہیں ہے تو آپ اس سے پوچھیں کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا نام قرآن میں کہاں نہیں ہے, بکثرت موجود ہے, مختلف القاب میں مختلف نام آپ کے ذکر ہوئے ہیں, اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, اور پیغمبر کے علوم کے حامل اہل بیت پیغمبر سے ہونے والے ائمہ اطہار نے نشاندہی کی ہے کہ یہاں اس لفظ سے مراد علی ابن ابی طالب ہے, اس لقب سے مراد علی ابن ابی طالب ہے, یہ تعبیر علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لیے استعمال ہوئی ہے. اور یہ روایتیں صرف شیعی کتابوں میں نہیں ہیں, اہل سنت کتابوں میں بھی موجود ہیں, تمام محدثین میں, کہیں کم کہیں زیادہ, کسی نے کوئی روایت لکھی, کسی نے کوئی روایت لکھی. بالکل اسی انداز سے حضرت امام مہدی آخر الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے تعلق سے بھی قرآن مجید میں متعدد آیتیں ہیں, متعدد مقامات ہیں, جن مقامات کی تفسیر مکمل نہیں ہو سکتی اور ان کی تعویل متحقق نہیں ہو سکتی جب تک کہ حضرت مہدی علیہ السلام کی ذات گرامی تک نہ پہنچا جائے. مثلا اور مختلف زاویوں سے ان آیات کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے, مختلف زاویوں سے آیات کو کی دستبندی اور درجہ بندی کی جا سکتی ہے, مختلف زاویوں سے آیات کی تفسیر کی جا سکتی ہے. کچھ آیتیں ایسی ہیں کہ جن کی معنویت مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ اس وعدہ حق الہی تک نہ پہنچا جائے, اس پر یقین نہ پیدا کیا جائے اور یہ متحقق نہ ہو. مثلا میں مسلسل آپ حضرات کے سامنے جب بھی محفل یا مسرت کی گفتگو ہوتی ہے تو سورہ مبارکہ کوثر کی تلاوت کرتا ہوں. کیوں؟
मैंने अक्सर ये बात अर्ज़ की है, सूरह मुबारक कौसर कुरान मजीद का मुख्तसर तरीन सूरह है, लेकिन मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की ज़ाहरी और बातनी तारीख़ का मुकम्मल तरीन और मुख्तसर तरीन मतन है, तारीख का मतन है, तारीख ज़ाहरी और तारीख बातनी। इसकी आखिरी आयत इन्ना शानिया का हुआ अल-अबतर, इसमें सिर्फ यही नहीं है, ज़ाहरी तर्जमा तो यह है कि यकीनन ऐ रसूल यकीनन आपका दुश्मन बेनामो निशान होकर रहेगा। मफहूम क्या है? आपका दुश्मन बेनामो निशान होकर रहेगा यानी आखिरी और अजीम और मुकम्मल फतह आप ही को हासिल होकर रहेगी, यानी ये मुजदाए फतह है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कि जितने भी दुश्मनान ख़त्म नबूवत हैं, जितने भी दुश्मनान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जितने भी दुश्मनान इस्लाम हैं, जितने भी दुश्मनान तौहीद हैं, वो सब मुकम्मल तौर पर शिकस्त खाएंगे और मुकम्मल फतह मुकम्मल गलबा मुकम्मल ज़ुहूर इस्लाम का होगा, यानी कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह का होगा, यानी कलिमा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होगा, यानी उस दीन का गलबा होगा जो मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए। अगर ये अल्लाह का वादा है, और यही नहीं सूरह कौसर में नहीं, सूरह मुबारक सफ़ में और मुख्तलिफ मकामात पर जो वादा इलाही है कि लोग चाहते हैं युरीदून लियुत्फ़िउ नूर अल्लाह बिअफ़वाहिहिम, लोग चाहते हैं कि अपनी फूकों से नूर खुदा को बुझा दें, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता, ये नहीं होगा। वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून, अल्लाह अपने नूर को तमाम व कमाल के दर्जे तक पहुँचा कर रहेगा, चाहे काफिर कितना ही उससे कराहत करें, कितना ही कोढ़ें। मुख्तलिफ मौाक़े पर जो फ़तह व ज़फ़र का वादा इलाही है, क्या ये वादा इलाही मुकम्मल हो चुका? क्या इस पूरे कुरे अर्ज़ पर तौहीद की हुक्मरानी है? क्या इस पूरे कुरे अर्ज़ पर मकाम ख़त्म नबूवत की हुक्मरानी है? क्या इस पूरे कुरे अर्ज़ पर क़ुरान की हुक्मरानी है, वहय इलाही की हुक्मरानी है, क़ानून इलाही नाफिज़ है? क्या इस कुरे अर्ज़ पर आदल और इंसाफ की हुकूमत कायम है? यह आखिरी फ़िक्रा बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि जब हम कह रहे हैं कुरान की हुकूमत और इस्लाम की हुकूमत, तो जो गैर मुस्लिम हैं वो ये समझेंगे कि वाकई ये अपने एक दीन और एक मसलक एक मज़हब की बात कर रहे हैं। नहीं, कुरे अर्ज़ पर इस्लाम की हुकूमत के मानी है कुरे अर्ज़ पर अल्लाह की हुकूमत, गॉड की हुकूमत, क्रिएटर की हुकूमत, खालिक कायनात और खालिक इंसान की हुकूमत, जो तमाम इंसानियत का तकाजा है, जो इंसानों के लिए होगी, फितरत की हुकूमत, कायनात फितरत पर कवानीन फितरत की हुकूमत, ज़ाहिरन व बातिनन यानी अदल व इंसाफ की हुकूमत। कौन है फ़र्द बशर इस रूह ज़मीन पर जो कहे कि हम अदल और इंसाफ की हुकूमत नहीं चाहते, हम अदल और इंसाफ का निज़ाम नहीं चाहते? हर फर्द के दिल की आवाज़ है कि हम अदल और इंसाफ की हुकूमत चाहते हैं। तो ये अदल और इंसाफ की हुकूमत कुरे अर्ज़ पर जो कायम होगी, क्या हो चुकी? हरगिज़ नहीं। अगर नहीं हुई है तो होकर रहेगी, होकर रहेगी तो किसके हाथों से होकर रहेगी? किसी फासिख के हाथों से, किसी फाजिर के हाथों से, किसी खुद बेदीन के हाथों से, किसी कैपिटलिस्ट के हाथों से, किसी कम्युनिस्ट के हाथों से, किसी मुलहिद के हाथों से? इस कुरे अर्ज़ पर आदल की हुकूमत किसी जालिम के हाथों से कायम होगी? इस कुरे अर्ज़ पर इंसाफ की हुकूमत किसी बेइंसाफ के हाथों से कायम होगी? इस कुरे अर्ज़ पर नेकी की हुकूमत किसी बदकार के हाथों से कायम होगी? नहीं, ये मुमकिन नहीं है।
मुमकिन नहीं है, तो इसके मानी है कि जिसके हाथों से कायम होगी वो महदी होगा, साहिब हिदायत होगा, वो हादी होगा, महदी होगा, नेक होगा, सालिह होगा, मुसलिह होगा, बेखता होगा, मासूम होगा। अब आप फिर कल की गुफ्तगू की तरह मैं अर्ज़ करूँगा कि लफ्ज़ों को बुत ना बनाएं। बहुत से लोग लफ्ज़ मासूम से घबराते हैं। आप अगर उन फ़नी बारीकियों और टेक्निकल डेलिकेसीज में ना जाएं, तो आप ये समझ लें कि मासूम के मानी है बेखता, ख़ताकार नहीं होगा, गलतकार नहीं होगा, वो महदी होगा। तो महदी ज़रूरत दीन है, महदी ज़रूरत इंसान है, ज़रूरत कायनात है। हम शुक्र अदा करते हैं कि हमें ये मुजदा सुनाया गया है कि उस महदी की विलादत हो चुकी है। लेकिन जो लोग विलादत पे यकीन नहीं रखते वो भी उसके मुंतज़िर ज़रूर हैं। तो कम से कम इख्तलाफात को मिटाएं और मुश्तरकात पर एक दूसरे से करीब आएं। मैं जो बात अधूरी रही जाती है उसे मुकम्मल करता चलूं कि क़ुरान मजीद में जैसे मैंने अर्ज़ किया सूरह सफ़ की आयतें, सूरह नूर की आयतें, सूरह कौसर है, सूरह क़द्र है, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब तक हुजूर यहाँ तशरीफ़ फरमा थे हर साल एक शब क़द्र होती है, होती थी, और उस शब क़द्र में मलाइका का नुज़ूल और रूह का नुज़ूल, तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूह, क़ुरान मजीद में है ये मतन। हर साल शब क़द्र में मलाइका और रूह का नुज़ूल होता था, किसके ऊपर? पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। क्या हुजूर के विसाल के बाद, इस दुनिया से गैबत फरमाने के बाद, क्या अब लैलतुल क़द्र नहीं होती? उम्मते मुस्लिमा क्या इस बात पर मुत्तफिक है कि अब लैलतुल क़द्र नहीं होती? नहीं, बरक्स, मुत्तफिक है पूरी उम्मत कि हर साल अब भी लैलतुल क़द्र होती है। जब लैलतुल क़द्र अब भी हर साल होती है तो ये मलाइका का नुज़ूल किस पर होता है? हर मुसलमान पर होता है। हर मुसलमान के पास लैलतुल क़द्र में मलाइका और रूह नाजिल होते हैं। कोई एक तो जाने रसूल होगा, कोई एक तो नफ़ से रसूल होगा, कोई एक तो जानो जानशीन रसूल होगा, कोई एक तो मरकज़ उम्मीद मशीयत होगा, कोई एक तो वासिते फैज़ इलाही होगा, जिसके पास फैज़ इलाही आता है और फिर वहाँ से तकसीम होता है, वो ज़ात मौजूद है, वो ज़ात मौजूद है और उसका ज़ुहूर यकीनी है। सूरह क़द्र, सूरह कौसर, सूरह नूर, सूरह मुल्क जिस आयत की तिलावत मैंने आगाज़ में की, यहाँ ठहर कर एक जुमला एक इल्मी बहस की तरफ और इशारा कर दूँ जो इसके अहल हैं उस तरह काम करेंगे। देखिए, किसी लफ्ज़ या किसी इबारत की दलालतों के मरातिब होते हैं। कोई दलालत मुताबिकी होती है, कोई दलालत तज़म्मुनी होती है, कोई दलालत इल्तिज़ामी होती है। इन दलालतों की नफ़ी नहीं की जा सकती। कोई बात अगर कही गई है तो उसके जो लाजमी अनासिर हैं उन अनासिर को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तो बहुत से मकामात हैं जहाँ बदलालत इल्तिज़ामिया हमें यकीन पैदा करना पड़ता है कि नहीं, वादे हक़ इलाही पूरा होकर रहेगा। और जब वादे हक़ इलाही पूरा होकर रहेगा तो किसके हाथों से पूरा होगा? ये पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
حدیثوں سے آپ کے ارشادات سے اجمالاً ثابت ہے کہ وہ ذریت پیغمبر ذریت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ سے ہوگا اہل بیت پیغمبر سے ہوگا اور وہ امام معصوم امام مہدی امام ہادی صاحب ہدایت ہوگا اور وہ اس شان کا مالک ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی تشریف لائیں گے تو عیسیٰ امامت کے مرحلے میں اس کو مقدم کریں گے آپ نماز پڑھائیں اس لیے کہ یہ جماعت آپ کے لیے قائم ہوئی ہے آپ کی وجہ سے قائم ہوئی ہے اب بعض آیتیں وہ ہیں جہاں استعاراتی انداز ہے مجاز کا پیرایا ہے مثلا سورہ ملک میں ارشاد ہوا قل ارائیتم ان قل ارائیتم کیا تم نے غور کیا ہے کہ ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین اگر چشمہ جاری خشک ہو جائے گا تو دوبارہ کون اسے ظاہر کرے گا یہ ماء معین کے خشک ہونے اور ظاہر ہونے کی جو بات کی گئی ہے یہ استعاراتی انداز ہے روایات اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ روشنی ملتی ہے کہ یہاں مراد آب حیات ہدایت ہے چشمہ علم و عصمت ہے جو وجود رکھتا ہے لیکن ہماری نگاہوں سے غائب ہو جائے گا تو پھر حق سبحانہ وتعالی اس کو ظاہر فرمائے گا حق کے علاوہ کسی میں یہ قدرت نہیں ہے کہ وہ اس کو ظاہر کر سکے نہ کسی میں یہ قدرت ہے کہ اسے غائب میں رکھ سکے بجز خدا اور نہ کسی میں یہ قدرت ہے کہ اسے ظاہر کر سکے بجز خدا جس طرح پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج کے منکر معراج پیغمبر کے منکر نہیں ہیں دراصل اعلان الہی بیان الہی اور قدرت الہیہ کے منکر ہیں خدا نے فرمایا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ کیا کہنا اس پروردگار کا جو اپنے بندے کو راتوں رات لے گیا جس طریقے سے جناب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج پر یقین رکھنا دراصل قدرت الہیہ پر یقین رکھنا ہے اسی طرح یہاں پر بھی لوگوں کی طرف یا خود امام کی طرف نہیں اسناد ہے قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین کیا تم نے غور کیا ہے سوچا ہے کہ جب آب حیات چھپ جائے گا غیب میں چلا جائے گا گہرائی میں چلا جائے گا پوشیدہ ہو جائے گا تو دوبارہ اسے کون ظاہر کرے گا یعنی حق سبحانہ وتعالی تو ظہور مہدی کا انکار قدرت الہیہ کا انکار ہے جو اہل اللہ ہیں جو اہل توحید ہیں جو اہل لا الہ الا اللہ ہیں ان کے لیے مژدہ ہے وہ یقین رکھیں کہ اس کائنات میں پرچم لا الہ الا اللہ کا بلند کرنے والا محمد رسول اللہ کا آخری فرزند ذریت فاطمہ سے ہونے والا امام معصوم موجود ہے اور عن قریب ظہور کیا چاہتا ہے مژدہ ہے تبریک ہے تہنیت ہے آمادہ ہو جائیں پلکیں بچھانے کے لیے پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس آخری زمانے کی آزمائشوں میں کھرے اتریں ہمارے قدم ڈگمگا نہ جائیں اور ہم اپنے آپ کو اس قابل بنا سکیں کہ فرزند زہرا کا استقبال کر سکیں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین